الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له لا ند له ولا مثل له ولا مثال له لا وزير له ولا مشير له ولا أديل له ولا بديل له لا شبيه له ولا مشير له ولا مشارك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ورسولنا وشفينا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله فاعلموا أنما الدنيا دائرة ولذتها فانية وطاعتها باقية وحاصلها موت وآخرها فوت إخواني بدن ضعيف وزاد قليل وبحر عميق والنار حريق والصراط رقيق والقيامة قريب الحاكم رب جليل وقال الله تبارك وتعالى وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن وقال النبي صلى الله عليه وسلم في معنى الحديث إن الدين بدا غريبا ويرجع غريبا فطوبى للغرباء الذين يصلحون ما أفسد الناس من بعدي من سنتي أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم يا خير من دفنت بالقاء يعزمه فطاب من طيبهن بالقاء واللكم نفس الفداء لقبر أنت ساكنه فيه اللفاف وفيه الجود والكرم وأنت الشفي الذي ترجى شفاعته على الصراط إذا ما زل في القدم وصاحباك لا أنساهما منا السلام عليكم ما جرى القلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے قابل اعزاز بھائیو اور دوستو، آج کا ہمارا یہ موضوع ہے قربانی کے حوالے سے. تو اللہ جل جلالہ فرماتے ہیں وَإِذْ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا چند کلمات میں، چند باتوں میں امتحان لیا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اس امتحان میں پاس ہو گئے، ان کلمات میں پاس ہو گئے جن کلمات کا یا جن آزمائشوں سے گزارنا مقصود تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام اس آزمائش سے پار ہو گئے، فاتمہن اور پورے نمبر لے لیے. تو جب امتحان دینے والا امتحان دیتا ہے تو امتحان اچھا ہو تو امتحان لینے والا اس کے بدلے میں اس کو اچھے نمبر دیتا ہے اپنی شان کے مطابق. تو اللہ جل جلالہ نے وہ جو چند باتیں تھیں امتحان والی، ان میں سے ایک بات یہ تھی کہ اللہ جل جلالہ نے فرمایا کہ اپنے بیٹے اسماعیل کو، جو اکلوتا بیٹا ہے اور ایک بڑے عرصے تک دعائیں مانگنے کے بعد ملا ہے، تو اللہ جل جلالہ نے اس بیٹے سے آزمائش اس طرح لی کہ قرآن کے اندر آتا ہے رب ہب لی من الصالحین فبشرناہ بغلام حلیم. پہلے تو اولاد ہوتی نہیں تھی، پھر جب اولاد ہوئی تو اللہ جل جلالہ نے اس اولاد کے متعلق ایک ایسا حکم جاری کیا، اور اللہ تعالیٰ نے اس بات کی آزمائش میں ڈالا کہ آیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنا بیٹا اسماعیل زیادہ محبوب ہے یا ہمارا حکم زیادہ محبوب ہے. تو اس بات کو آزمانے کے لیے اور لوگوں کو اس آزمائش کے بعد جو وہ پاس ہوئی ہے بتانے کے لیے اللہ جل جلالہ نے یہ حکم بطور خواب کی
ذکر فرمایا کہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا، یعنی خواب کے اندر اس بات کی بار بار جو ہے اس کو دکھایا گیا کہ اے ابراہیم، آپ اپنے بیٹے کو اللہ کی رضا کے لیے اللہ کا حکم سمجھ کے اس کو ذبح کر لو۔ فبشرناہ بغلام حلیم فلما بلغ معه السعی قال یا بنی انی ارا فی المنام، کہا کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل کو دیکھا کہ اب وہ چلنے کے قابل ہو گئے، ادھر سے اللہ کا حکم خواب میں دیکھا کہ میں اپنے بیٹے اسماعیل کو ذبح کر رہا ہوں، تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بلایا اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا یا بنی، اے میرے بیٹے، انی ارا فی المنامی، میں نے خواب میں دیکھا کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، یعنی اللہ کے نام پہ تجھے ذبح کر رہا ہوں، یعنی تیری قربانی کر رہا ہوں، تو آیا تو میری اس کام میں کتنی معاملت کرے گا؟ تو یہ بڑے شفقت اور نرمی اور محبت سے بھرے ہوئے الفاظ تھے، یا بنیا، اے میری جان، جیسے یہ جتنے جتنے شفقت اور پیار اور محبت بھرا لہجہ تھا، حضرت اسماعیل علیہ السلام کا جواب اپنے باپ کے مقابلے میں اس سے بھی زیادہ مؤدبانہ تھا کہ یا ابتی، اے میرے صد قابل احترام ابا جان، آپ وہ کر دو، یا ابتی افعل ما تؤمر، جو آپ کو خواب میں دکھائی گیا یا جس چیز کا آپ کو حکم دیا گیا آپ اس حکم کو پورا کر دیں، اور انشاءاللہ آپ مجھے اللہ کے حکم پورا کرنے کے لیے، یعنی مجھے ذبح کرتے ہوئے مجھے آپ صابر پائیں گے۔ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے انشاءاللہ من الصابرین انشاءاللہ کا لفظ بولا کہ ایک تو اس میں کبر نہیں، عاجزی تھی، دوسرا کہ میں جو صبر کروں گا تو وہ بھی اللہ کا امر ہوگا، اللہ مجھے توفیق دیں گے، اور اپنا کمال یا اپنی بہادری کا اس میں ذکر نہیں فرمایا بلکہ اس کی نسبت بھی اللہ کی طرف کی۔ تو یہ ایک اللہ کو بڑا محبوب عمل ہے کہ کوئی نیکی کرو تو اس کے بعد عاجزی ہو، اس کی نسبت اللہ کی طرف ہو۔ تو انشاءاللہ آج اتنا، زندگی رہی تو پھر کل اس کے بعد ہم آگے چلیں گے انشاءاللہ۔